अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व हुवल्लज़ी जअलकुम खलाइफल अर्द व रफ़अ बअज़कुम फ़ौक़ बअज़ व रफ़अ बअज़कुम फ़ौक़ बअज़िन दरजात लियब्लुवकुम फ़ीमा आताकुम इन्न रब्बका सरीउल इक़ाब व इन्नहु लगफ़ूरुर रहीम। वहुवल्लज़ी, और वही है, जअलकुम, जिसने बनाया तुम्हें, खलाइफल अर्दी, जमीन में जानशीन, या जमीन के जानशीन यूं सही होगा। और वही है जिसने तुम्हें जमीन के जानशीन बनाया। वरफा बादकुम फौका बाजिन, और तुम्हारे बाज को बाज पर दर्जों में बुलंद कर दिया, दराजात में बुलंद कर दिया। लियबलुवकुम, ताकि वो तुम्हें आजमाए, ताकि वो तुम्हारी आजमाइश करे। फीमा आताकुम, उस चीज में जो उसने तुम्हें अता की है, ताकि वो उन चीजों में तुम्हारी आजमाइश करे जो उसने तुम्हें दी है। इन्ना रब्बका सरीउल इकाब, बेशक तेरा रब बहुत जल्द सजा देने वाला है। व इन्नहु लगफूर रहीम, और बेशक वो यकीनन बेहद बख्शने वाला, निहायत मेहरबान है। इस आय मुबारक का बाब मुहावरा तर्जमा यूं होगा, और वही है जिसने तुम्हें ज़मीन के जानशीन बनाया और तुम्हारे बाज को बाज पर दराजात में बुलंद कर दिया, ताकि वो उन चीज़ों में तुम्हारी आजमाइश करे जो उसने तुम्हें दी है। बेशक तेरा रब बहुत जल्द अजाब देने वाला, और बेशक यकीनन वो बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला है। इस आयत में अगर हम अल्फाज की बात करें तो एक लफ्ज़ है खलाइफा, और ये खलीफतुन की जमा है, खलाइफ, खलीफतुन से। और खलाइफ अल अर्ज का माना है सुक्कान अल अर्ज, जमीन में रहने वाले। यखलुफु बाजुकुम बाजन, जो एक के बाद आते हैं, यानी एक एक चला जाता है फिर बाद में आता है, ठीक है। और असल में इस नियाबत को कहते हैं, हम कहते हैं ना उर्दू में नायब। तो नायब का माना क्या होता है कि जब एक मौजूद होता है, फिर जब वो चला जाता है तो उसके बाद जो आने वाला है उसको हम नाइब कह देते हैं। वल खिलाफतु अन नियाबतु अनिल गैर। तो इसी तरह खा लाम फा इसके रूट वर्ड्स हैं, और मजी उशैइन बाद शैइन यकूम मकामहू, वही बात होगी, एक चीज का दूसरी चीज के बाद आना जो उसके कायम मकाम हो, यानी जो उसकी जगह फुलफिल कर रही हो। तो ये खलीफा का लफ्ज अल्लाह ने इंसानों के लिए बोला। और इसका माना क्या है कि वो जानशीन बनते हैं, एक एक के बाद दूसरे आते चले जाते हैं। पहली सफ़ें उठा लेता है अल्लाह और बिछा देता है, पहले लोग चले जाते हैं और लोग आ जाते हैं, तो ये माना। दूसरा लफ्ज यहाँ पे है लियबलुवकुम, ताकि वह तुम्हें आजमाए, यानी लियख्तबिरकुम, लियमतहिनकुम, ताकि वह तुम्हारा इम्तिहान ले, तुम्हें टेस्ट करे। और ये जो अलबला है ना, ये खैर में भी होती है और शर में भी होती है। अल्लाह ताला खैर के साथ भी आजमाते हैं और शर के साथ भी आजमाते हैं, भलाई के साथ भी आजमाते हैं और बुराई के साथ भी आजमाते हैं। यानी इसकी मिसाल यूं ले लें, माल दे के भी आजमाते हैं और माल छीन के भी आजमाते हैं, ले ले जाते हैं। तो इसका माना होता है इम्तिहान। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह ने तुम्हें ज़मीन के जानशीन बनाया है। और आप ज़रा पीछे इसका अगर कॉन्टेक्स्ट देखें तो उसमें मुशरिकीन से बात हो रही थी ना, कि ए नबी आप इनसे कहिए कि मैं अल्लाह के सिवा किसी और को रब बना लूं, हालांकि वो हर चीज़ का रब है और कोई जान किसी जान का बोझ नहीं उठाएगी। और ये सारी चीज़ें बता के फरमाया कि वो है जो जिसने तुम्हें ज़मीन में जानशीन बना दिया। तो इससे एक तहदीद भी मुराद है, यानी एक धमकी की सेंस भी है ये, कि वो अल्लाह जो पहले लोगों को ले जाता है और लोगों को ले आता है, तो तुम्हें डरना चाहिए उस अल्लाह से
کہ اگر وہ چاہے گا تو تم اس صورت میں بھی یہ بات موجود ہے، جب ہم اس کے لیسنس کو ریوائز کریں گے تو اس میں یہ بات آئے گی، اور ہم بڑی ڈیٹیل میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ چاہیں تو تمہیں لے جائیں اور ایسی قوم لے آئیں کہ جو میرے نبی کا ساتھ دے اور اس کو فالو کرے۔ تو ایک تو یہ انداز ہے، اور عمومی طور پر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ زمین میں اللہ نے تمہیں جانشین بنا دیا، کہ تم رہتے ہو، ایک ٹائم سلاٹ گزارتے ہو، پھر چلے جاتے ہو، پھر نئے لوگ آ جاتے ہیں۔ تو اس میں بہت سے اسباق ہیں ہمارے پاس صرف اتنی آیت کے حصے میں، کہ سبحان اللہ، جب ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہمارے کوئی جانشین بن جائیں گے، ہم بھی جانشین ہیں، ہم سے پہلے لوگ تھے ہمارے آباء و اجداد، ان کے بعد ہم آ گئے، پھر ہم چلے جائیں گے تو ہمارے جانشین بھی بن جائیں گے، تو پھر ہمیں اس دنیا کو اتنا سیریس لے کر اسی کے لیے اسٹرگل کر کے اللہ کو ناراض نہیں کرنا، یہ ایک بہت بڑا سبق ہے اگر کوئی شخص سمجھے تو۔ پھر اسی طرح یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ اگلا حصہ جو ہے اس آیت کا، کہ اللہ تعالیٰ نے بعض کو بعض پر درجات میں فضیلت دی ہے، یعنی کسی کو آ، زیادہ درجہ دے دیا، کسی کو کم درجہ دے دیا۔ اس کا معنی سمجھنا ہوگا ہمیں، اس کا معنی قطعاً یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو مال زیادہ دے دیا ہے تو وہ اللہ کے ہاں زیادہ محبوب ہے، اور اگر کسی کے پاس کم مال ہے تو اللہ کے ہاں وہ زیادہ محبوب نہیں ہے، اللہ کا پسندیدہ نہیں ہے، اللہ اس سے ناراض تھا، تو ایسا نہیں ہے، یہ بالکل بھی شریعت کا مزاج ہی نہیں ہے۔ اور اللہ رب العزت نے یہ ٹاپک بہت تفصیل سے بیان کیا ہے۔ یہاں بھی کیا فرمایا کہ یہ جو تمہارے بعض کے بعض پر درجات ہیں نا، اس کو آپ یوں سمجھ لیں رزق کے اعتبار سے تفاوت ہے، کسی کسی کے پاس رزق زیادہ ہے، کسی کے پاس کم ہے، پھر اسی طرح سے قوت کسی کے پاس زیادہ ہے، کسی کے پاس کم ہے، پھر عافیت میں بھی تفاوت ہے، پھر شکلوں میں تفاوت ہے، کسی کی شکلیں بہت خوبصورت ہیں، کسی کی کم خوبصورت ہیں، اور رنگوں میں تفاوت ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں اللہ کی حکمت ہے، مال زیادہ ہے کم ہے، اس کو ہم بطور مثال لیں گے، تو اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ حکمت ہے کہ تاکہ وہ تمہیں آزمائے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے، پھر اس کا تم استعمال کیسا کرتے ہو۔ اب مال ہے نا، مال آج میں نے یونیورسٹی میں میٹیریلزم پڑھائی ہے، تو اس میں یہ بات ڈسکس ہو رہی تھی کہ مال فی نفسی ہی تو برا نہیں ہے، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انسان مال کی محبت میں بہت شدید ہے۔ اب یہاں پہ اللہ نے مال کے ساتھ جو انسان کا رویہ ہے اس کو کریٹیسائز کیا، کہ شدید محبت یہ کرتا ہے، وہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن مال کے لیے خیر کا لفظ استعمال کیا، تو اس کا مطلب ہے مال فی نفسی ہی تو برا نہیں ہے، اس کے ساتھ ہمارا تعلق وہ میٹر کرتا ہے کہ ہم اس کو کتنا اہم سمجھتے ہیں۔ اگر تو اس کی وجہ سے یہ ہماری چیزیں کمپرومائز ہو جاتی ہیں، دینی معاملات بھی، تو پھر تو اس کا وبال بن گیا نا۔ تو بہرحال یہ جو اللہ تعالیٰ نے درجات میں تفاوت رکھا ہے، یہ آزمائش کے لیے رکھا ہے۔ اس میں ابھی ہم نے بات کی کہ خیر اور شر دونوں سے آزمائش ہوتی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بڑی خوبصورت ہے، جس میں آپ نے فرمایا کہ عجبا لامر المؤمن ان امرہ کلہ لہ خیر، مومن کے لیے بڑا عجیب معاملہ ہے، اس کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ ان اصابت ہو سراء شکر فکان خیر اللہ، اگر اس کو کوئی خوشی پہنچتی ہے تو شکر کرتا ہے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے، اور اگر اس کو کوئی غم پہنچتا ہے، کوئی برائی پہنچتی ہے، کوئی شر پہنچتی ہے، تو پھر وہ صبر کرتا ہے تو یہ بھی اس کے لیے بہتر ہے۔ تو ہر دو صورتوں میں بندہ مومن کے لیے خوشی کی بشارت ہی بشارت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ میرا اللہ مجھے آزما رہا ہے، مال زیادہ دے کے آزما سکتا ہے وہ، مثلا دنیا میں بھیجا نا، ابھی ہم نے خلیفہ کی بات کی، تو یہ اس کے لیے بھی ہمارے پاس ایک حدیث ہے، یہ آپ دیکھیں ریاض الصالحین میں ہے، صحیح مسلم میں بھی ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ دیکھیں یہ ریاض الصالحین میں کون سے چیپٹر میں ہے، باب فضل الزہد فی الدنیا والحث یعنی التقلیل منها وفضل الفقر، کتنی امیزنگ بات ہے یہ، کہ دنیا سے بے رغبتی کا بیان اور تھوڑے مال پر ابھارنا۔ ہمارے یہاں تو یہ انسپائر کیا جاتا ہے نا، بھائی مال زیادہ کماؤ، اور فضل الفقر، فقر کی فضیلت، یعنی حیران کن بات ہے نا، فقر کی فضیلت، یعنی فقر سے مراد یہاں پہ دنیا سے بے رغبتی ہے، اور
حلال طریقے سے کمانا اور جو اللہ دے دے اس پر قناعت کرنا۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان دنیا حلوۃ خاضرۃ، بے شک دنیا حلوۃ، حلوہ کہتے ہیں، حلوہ بھی یہی سے ہے نا، میٹھی میٹھی، دنیا بہت میٹھی ہے، خاضرۃ، بڑی سرسبز و شاداب ہے، بہت چارم ہے اس میں، بہت اٹریکٹیو ہے، اس میں بڑی اٹریکشن ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى مُسْتَخْلِفَكُمْ فِيهَا، تو اللہ تعالیٰ اس میں تمہیں جانشین بناتا ہے، مستخلفکم فیہا یعنی یہ کے بعد دیگرے تم آتے چلے جاتے ہو، پہلے آتے ہیں لوگ پھر وہ چلے جاتے ہیں، تو ایسا کیوں کرتے ہیں اللہ؟ فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، تاکہ وہ دیکھے کہ تم کیسا عمل کرتے ہو، تمہارے اعمال کیسے ہیں، تمہاری پریکٹسز کیا ہے۔ یہ ہے وہ آزمائش جو آج کے لیسن میں ہم بات کر لیں، لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، جو اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دیتا ہے، جو ان کو جوانی دیتا ہے، جو مال دیتا ہے، صلاحیتیں دیتا ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ پھر ٹیسٹ بھی کرتا ہے کہ میرا بندہ کیا کر رہا ہے۔ تو فینظر کیف تعملون، تاکہ وہ دیکھے کہ تم کیسا عمل کرتے ہو۔ فتقوا الدنیا واتقوا النساء، اور پھر آخر میں فرمایا کہ دنیا سے بچ جاؤ اور عورتوں سے بچ جاؤ۔ یہ بات بھی سمجھنے والی ہے۔ دنیا سے بچ جاؤ کا معنی تو سمجھ آتا ہے نا کہ دنیا میں اتنے مگن نہ ہو جاؤ، اور اس کے بدلے میں آخرت آپ کی جو ہے وہ کمپرومائز نہ ہو جائے، جو ہم بار بار بات کرتے ہیں۔ عورتوں سے بچو، کیونکہ بنی اسرائیل کا پہلا فتنہ عورتیں تھیں۔ عورتوں کے ساتھ نکاح کرو، اگر ایک شخص کو ایک سے زیادہ عورتوں کی ضرورت ہے تو وہ نکاح الاؤ کیا ہے شریعت نے، اور نکاح کا خوبصورت تعلق اس کو صرف جسٹیفائی نہیں کیا بلکہ اس کو خوبصورت قرار دیا ہے اور حکم دیا ہے، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، کہ حکم دیا کہ نوجوانوں کی جماعت تم میں سے جو طاقت رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ شادی کرے، اور والدین کو یہ بطور خاص حکم دے دیا کہ تمہارے پاس اگر تمہاری بہن بیٹی کے لیے ایسا رشتہ آ جائے، من ترضون دینہ و خلقہ، کہ جس کا دین اور اخلاق تمہیں پسند ہو، تو پھر بھی تم نکاح نہیں کرو گے تو دنیا میں فساد برپا ہو جائے گا، اور وہ فساد آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ یعنی ہم ظاہر ہے اگر معاشرے کو تھوڑا دیکھ لیں تو ہمیں وہ فساد نظر آ رہا ہے کہ نکاح مشکل ہو گیا ہے اور زنا آسان ہو گیا، لیاذ باللہ۔ تو یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عورتوں سے بچو کا مطلب کیا ہے؟ عورتوں کے ساتھ حرام ریلیشن میں جانے سے بچو اور اس فتنے سے بچو۔ فتنے سے مراد نکاح فتنہ نہیں ہے، یہ بات سمجھنے والی۔ تو بہرحال یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جانشین بناتا ہے تاکہ وہ تمہیں دیکھے کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے۔ اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ وہ تمہیں درجات میں بعض کو بعض پر فضیلت دیتا ہے۔ دیکھیں ایک بندے کے پاس مال زیادہ ہے نا، تو اب اس کے اوپر ذمہ داری بھی زیادہ عائد ہوتی ہے، وہ 2.5% زکوٰۃ دے گا، 40واں حصہ نکالے گا۔ پھر اسی طرح ایسا شخص جو اللہ کے رستے میں دن رات خرچ کرتا ہے اس کو قابل رشک نگاہوں سے دیکھا جا سکتا ہے، جیسے اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا حسد الا فی اثنتین، دو بندوں کے سوا کسی پر بھی حسد جائز نہیں ہے۔ یا حسد بمانا رشک، قابل رشک نگاہوں سے ہم دو کیٹیگریز کے لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ ان میں سے ایک کون ہے؟ رجل آتا اللہ مالا، ایسا شخص جس کو اللہ نے مال دیا ہو اور وہ دن رات اللہ کے رستے میں اس کو خرچ کرتا ہو، اور دوسرا وہ شخص آتا اللہ قرآن، جس کو اللہ نے قرآن کا فہم دیا، اور فہو یقوم بھی آنا اللیل و آنا النہار، تو وہ اس کے ساتھ دن کے اجالوں میں بھی رات کی تنہائیوں میں بھی کھڑا ہوا ہے، یعنی اس پر سٹینڈ لے رہا ہے، اپنے فیصلے یہاں سے لیتا ہے۔ اور اس کے دو معنی ہیں نا، ایک تو یہ ہے کہ قرآن مجید سے اپنے فیصلے لیتا ہے، اپنی زندگی کے فیصلے، اپنی فیملی لائف، اپنی معاشی زندگی، سب کچھ، اور دوسرا اس کا معنی یہ ہے کہ وہ رات کو تہجد بھی پڑھتا ہے، یعنی قرآن مجید سبحان اللہ تہجد میں، تراویح میں، قیام اللیل میں پڑھ رہا ہوتا ہے، تو یہ بھی مراد ہے۔ تو ان دو بندوں کو قابل رشک نگاہوں سے دیکھو، کیا معنی ہے کہ وہ اس ٹیسٹ میں کامیاب ہو گئے کہ اس کو اللہ نے درجے میں زیادہ رکھا، قرآن کا علم زیادہ دے دیا، اور اب وہ اس علم کا لحاظ رکھتا ہے، پھر وہ اپنی خلوتیں صاف ستھری رکھتا ہے، پاکیزہ رکھتا ہے، پھر وہ صحیح صحیح چلتا ہے، اور اس کو اللہ نے مال دیا تو اس مال کا صحیح استعمال کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ
आजमाइश है। फिर इसी तरह जिसके पास माल नहीं है, उसके लिए क्या आजमाइश है कि वो इस तरह की तमन्ना ना करे जो हसद के माना में आती है, कि उससे अल्लाह ताला इस नेमत को ज़ायल कर दे और मुझे दे दे। ये देखिए सूरह निसा में हम पढ़ चुके हैं, वला ततमन्नो मा फद्दलल्लाहु बिही बादकुम अला बाज़, कि तुम तमन्ना ना करो जो अल्लाह ने तुम्हारे बाज को बाज पर फजीलत दी है। ये भी टेस्ट है कि अल्लाह ने दुनिया में जो तफावत रखा है, अब इस तफावत के ऊपर कोई एतराज़ ही ना कर दे। बस कोई कह दे कि अल्लाह ने इसको ये चीज़ दे दी, मुझे क्यों नहीं दी, तो ये भी अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। और अगर कोई शख्स इसमें नाकाम हो गया तो वो ख्वाब खासिर हो गया, और अगर कामयाब हो गया तो फिर अल्लाह के यहाँ जन्नतों का वादा है उससे। तो ये भी एक इम्तिहान है कि इंसान को जो चीज़ अल्लाह ने दे दी है दूसरे को, तो वो दूसरा अल्लाह से मांगे। ये देखें ना आगे जाके फरमाया वसअलुल्लाह मिन फजलिही, अल्लाह से उसका फजल मांगो। मतलब ये नहीं है कि अल्लाह से नेमत मांग नहीं सकते, या अल्लाह मुझे भी दे, या अल्लाह मुझे सब कुछ दे, इतना कुछ दे, फलान दे, फलान दे। अल्लाह से खुल के मांगे, सुभान अल्लाह। जितना मांग सकते हैं मांगे। अल्लाह ताला नाराज होता है अगर अल्लाह ताला से ना मांगा जाए। और आप देखें अल्लाह ताला ने अपना तारुफ कैसे करवाया। तारुफ यूं करवाया कि ऐसे सारे इंसान पहले बाद वाले एक मैदान मैदान में जमा हो जाए, और हर कोई अपना मसला अल्लाह के सामने रखे, मुझे ये चाहिए, वो कहे मुझे ये चाहिए, जितना दिल खोल के मांग सकते हैं मांग लें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला हर किसी को उसका मुतालबा पूरा करके वो चीज़ देते चले जाएं जो वो मांग रहा है। तो आखिर में अल्लाह के पास इतनी भी उसके ख़जानों में कमी नहीं होगी जितना एक नीडल को हम पानी में डिप करते हैं और बाहर निकालते हैं तो ये वहाँ से पानी कम करती है। अब ये मिसाल क्यों दी, क्योंकि खुल के मांगे। इन्नल्लाह यग़ज़बु इन तरक्ता सुआलहु, अगर अल्लाह से मांगना छोड़ देते हैं हम तो फिर अल्लाह इस पर नाराज़ होता है। तो अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। तो ये है वो आजमाइश जो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम तुम्हें आजमाते हैं जो हमने तुम्हें दिया है। जवानी दी है तो उसमें आजमाइश है कि वो कहाँ खर्च करते हो, उसको कैसे बोसीदा करते हो। शाब बुन्नशा फी इबादत रब्बी, ऐसा नौजवान जो अपने रब की इबादत में परवान चढ़ा, भाई अपनी इसलाह भी कर रहा है और लोगों की इसलाह के लिए भी वो सबब बन रहा है, सुभान अल्लाह। लोगों की इसलाह कर रहा है, न्यू जनरेशन के लिए सोच रहा है, और टीन एज के लिए सोच रहा है, बूढ़ों के लिए सोच रहा है कि इनको कोई मैंने डायरेक्शन देनी है, कोई इनकी इस्लाह का कोई सामान करना है, कोई इनकी तरबियत के ऊपर एम्फेसाइज करना है, उसके लिए कोई मैकेनिज्म डिफाइन करना है, इसके लिए मीटिंग्स अरेंज करता हो। तो एक ये है कि जिसको अल्लाह ने जवानी दी, फ़हम दिया, सलाहियत दी, और वो इस तरफ पॉजिटिव वे में लगा रहा है। और दूसरा वो शख्स है जिसको अल्लाह ने जवानी दी और वो अलियाज़ु बिल्लाह गलीज़ कामों में उसको खर्च करता है, उसके उसकी आंखों में हया नहीं है, उसके बाकी जिस्म के अज़ा भी उनका गलत इस्तेमाल वो करता है। तो सब कुछ होने के बावजूद भी वो खर्च नहीं करता, सब कुछ होने के बावजूद भी टाइम भी है फिर भी वो अल्लाह के दीन की तरफ नहीं आता, पूरे पूरा दिन गुजर जाता है लियाज़ु बिल्लाह, नमाजें नहीं पढ़ता, अल्लाह का जिक्र नहीं करता, उसने कोई टारगेट सेट नहीं किया होगा। तो बहरहाल ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है, और ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। अल्लाह ताला आजमाता है। ज़िंदगी और मौत भी अल्लाह ने इसीलिए बनाई ताकि वो तुम्हें आजमाए। फरमाया ना सूरह अल मुल्क में, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वहां भी वही लफ्ज है लियब्लुवकुम, ये बिल्कुल सेम लफ्ज वहां पे भी है कि ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से अमल के एतबार से कौन अच्छा है। और यही लफ्ज कुरान मजीद में वहां भी आया, वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात व बशिर साबिरीन, कि अल्लाह अल्लाह कहते हैं हम आजमाएंगे फलों में कमी करके, जानों में कमी करके। ये सारी तो टेस्ट मुख्तलिफ अंदाज का होता है। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, अभी इंशाल्लाह हम इसको ख़त्म करके दुआ भी करते हैं। इन रब्बका सरीउल इकाब, बेशक तेरा रब बहुत जल्द हिसाब लेने अजाब वाला है, यानी अल्लाह की तरफ से अजाब बड़ी जल्दी भी आ जाता है। इसका माना क्या है, हमने तो इस सूरत में भी पढ़ा, पिछली सूरतों में भी पढ़ा कि अल्लाह ताला तो बड़े सब्र वाला है। जैसे वो अल्लाह का एक नाम है ना, असुबूर अल्लाजी ला युआजिलुल उसाता बिल इंतकाम, कि जो गुनाहगारों से इंतकाम लेने में जल्दी नहीं करता। फिर इसका क्या माना है इन्ना रब्बा का सरीउल इकाब, इसका माना ये है कि मौत के बाद अगर कोई शख्स कुफर की हालत में मर गया, शिरक की हालत में मर गया, अंबिया का इनकार करते हुए मर गया, तो फिर जाहिर है मौत है, मौत के बाद फिर बरज़ख है, बरज़ख के बाद फिर यौमुल हशर है। तो ये करीब ही है, ये दूर नहीं है।
یعنی اگر آخرہ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ بہت قریب ہے، یعنی یہ جو ہمیں یہاں موقع ملا ہوا ہے یہ کوئی بہت بہت بڑا موقع نہیں ہے، اس سینس میں کہ ہم بڑی لمبی زندگی ہمیں ملی ہوئی ہے۔ آخرہ کے مقابلے میں یہ مجرم ڈیوائیڈ ہو جائیں گے قیامت والے دن، کوئی کہے گا ہم تو ایک لمحہ رہ کے آئے ہیں۔ تو اس سینس میں اللہ تعالیٰ جلدی عذاب والا ہے، ورنہ تو وہ سبحان اللہ مہلت دیتا ہے۔ اس نے خود کہا قرآن مجید میں کہ اگر میں لوگوں کو ان کے گناہوں کی وجہ سے جلدی پکڑنا شروع ہو جاؤں تو پھر زمین کے اوپر تو کوئی جاندار بچے ہی نہ۔ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ الرحیم، اور بے شک وہ یقیناً بہت معاف کرنے والا، بہت رحم کرنے والا۔ اب دیکھیں سورہ کا اختتام کہاں پہ ہو رہا ہے، اللہ اکبر، امید ہے بہت بڑی۔ اور ایک اور چیز یہاں پہ نوٹ کریں آپ، پیچھے فرمایا ان ربک سریع العقاب، تو یہاں ایک تاکید لگائی، بے شک تیرا رب جلد جلد عذاب والا ہے۔ اور یہاں پہ لام کا اضافہ کر دیا، لام تاکید کا ڈبل تاکید لگائی، اور ڈبل تاکید جو ہے یہ عربک رول ہے کہ پھر قسم کا معنی آ جاتا ہے، یعنی جس طرح قسم کھانے سے کسی چیز کے اوپر ایمفیسائز کیا جاتا ہے، اسی طرح جب ڈبل تاکید لگ جاتی ہے تو پھر آتا ہے وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ، اور بے شک وہ یقیناً بہت معاف کرنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ تو ایک تو یہ یہاں پہ بات سمجھنے والی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ غفور کا معنی کیا ہے، غفار کا معنی کیا ہے۔ اس کو ہم نے ڈیپلی اسٹڈی کیا تھا۔ مغفر جو لوہے کی کیپ پہنی جاتی ہے نا جنگ کے دوران، پہلے پہلے جب تلواروں سے جنگیں ہوتی تھی تو اس وقت اس کو مغفر کہتے ہیں، تو وہ سر کو ڈھانپ لیتی ہے۔ تو غفور کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کے عیبوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے، سبحان اللہ۔ اللہ نے مجھے معاف کر دیا، کیا مانا؟ اللہ نے میرے عیب چھپا لی، اللہ نے میرے گناہوں پر پردہ ڈال دیا، تو یہ الغفور ہے۔ اور رحیم بہت رحم کرنے والا ہے، سبحان اللہ۔ پھر وہ اپنی رحمت سے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا، اب اس کی رحمت کی وجہ سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں، یہ ہے معنی وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ۔ تو یہاں پہ اس امید پر کہ بڑے سے بڑا مجرم ہی کیوں نہ ہو، بلکہ بڑے سے بڑا گناہ کیوں نہ ہو، اور کتنے ہی زیادہ گناہ کیوں نہ ہو، یہ دو چیزیں ہیں۔ ایک ہے کہ بڑے سے بڑا گناہ، کتنا بڑا، شرک سے بڑا تو گناہ کوئی نہیں ہو سکتا نا، اللہ کے ہاں شرک بھی قابل معافی جرم ہے۔ وہ غفور ہے، وہ رحیم ہے۔ دنیا میں اگر کوئی شخص کفر سے توبہ کر لیتا ہے، ایمان کی طرف آ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ بھی قبول کرتے ہیں۔ اور زیادہ سے زیادہ بندہ آسمان کی بلندیوں تک گناہ لے جائے گا نا، 500 ایئرز کا فاصلہ ہے، لو بالغت ذنوبک عنان السما، اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جائے۔ آپ ذرا اس کو بھی سمجھیں کہ جتنا بھی نظام شمسی ہے یہ پہلے آسمان سے نیچے نیچے ہے، اور زمین سے سورج کا فاصلہ 149.6 ملین کلومیٹر ہے، 15 کروڑ کلومیٹرز، یعنی سورج ابھی پہلے آسمان سے کتنا ہی نیچے ہے۔ تو سورج سے بھی اوپر آسمان تک اگر گناہ پہنچ جائیں تو بھی اللہ معاف کر دیتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ اپنے بندوں کو خطاب کیا حدیث قدسی میں، یبن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السما، اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں کو پہنچ جائیں پھر تم معافی مانگے تو میں گناہ معاف کرتا ہوں۔ اس صورت پر آخری بات جو میں کروں گا وہ یہ کہ اس کی 165 آیات ہیں۔ الحمدللہ آج ہم نے اس کی آخری آیت کو پڑھا ہے۔ 165 آیات، میری انڈرسٹینڈنگ یہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں، کہ اگر ہم سمجھیں تو 165 فیورٹ گاڑیوں سے یہ بہتر مجھے ریوارڈ مل گیا۔ یعنی ہم میں سے ہر کسی، جس بہن نے بھی اس کو سیکھ لیا ہے، ان آیات کو پڑھ لیا ہے، تو آپ ذرا امیجن کریں کہ 165 گاڑیوں کو کھڑا کریں ذرا لائن میں، اپنی فیورٹ کار کا نام بتائیں اور ان کی تعداد 165 ایک جگہ پہ ایک میدان میں کھڑا کریں ان کو، تو دنیا کے اعتبار سے کتنی ورتھ بن رہی ہے۔ تو اللہ کے ہاں یہ اس سے بھی زیادہ ہے۔ وہ ناقتینی قوما وینی والی حدیث یاد کریں نا، کہ جو اونچی کوہان والی خوبصورت دو اونٹنیاں لے کے آ جائیں، آپ نے صحابہ سے پوچھا تھا نا، اور پھر فرمایا تھا کہ اللہ کی کتاب میں سے دو آیتیں پڑھ لیں، دو اونٹنیوں سے بہتر ہے، تین تین سے بہتر ہے، جس طرح تعداد بڑھاتے جاؤ۔ تو سبحان اللہ، یہ ہمارا ایمان اور اعتقاد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سچی ہے، اللہ کے وعدے سچے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہمیں اس سے کہیں بڑا ریوارڈ ملے گا، اللہ تعالیٰ قبول کر لے۔ ابھی ہم انشاءاللہ دعا کریں گے، اور اس سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دیتا ہوں کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس صورت کا وائوہ لوں گا انشاءاللہ۔ ویسے ہم عموماً پچھلی کسی صورت کا بھی وائوہ نہیں لیا، لیکن
मेरा दिल है कि चलें इंशाल्लाह आपको इनामात भी दें, अच्छे अच्छे इनामात इंशाल्लाह। यानी आप, हमारी बहनों के जो फेवरेट इनामात होते हैं, अबायास, स्काफ, बुक्स वगैरह, ये इंशाल्लाह इस तरह की चीज़ें आपको मिलेंगी। तो कोई 10-15 दिन के बाद इंशाल्लाह हम उसकी वो डेट हम डिफाइन कर लेते हैं, उसमें आपने तैयारी कर लेनी है। सिस्टर मोमिना तासिफ के ज़िम्मे हमने लगाया था कि इसके नोट्स बना लें, वो माशाल्लाह बना रही हैं। लेकिन अभी चूंकि ये 94+ ये हमारी रिकॉर्डिंग्स हैं, तो वो कह रही हैं कि मैं ना ये यूट्यूब के ऊपर लेक्चर अपलोड करके लिंक दे देती हूँ, तो आप उससे पूरी प्रिपरेशन कर लें। दूसरा ये था कि इस दौरान हमने अल्लाह की तौफीक से, ये मैं आपको दिखाता हूँ, सिस्टर उस्मा ने मुझे ये लिस्ट भेजी है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह क्या किया था कि अ, ये देखें, अब तक अब तक जब जब से क्लास शुरू हुई है, तब से लेके अब तक हमने अल्हम्दुलिल्लाह सारी सूरतें पढ़ ली, सूरह अल अनाम तक। और उसमें ये भी कर लिया कि 121 दुआएं हो गई हमारी, ये आपको नजर आ रही होंगी, दुआओं के टाइटल नजर आ रहे होंगे। हाँ, 122, 122 दुआएं हमने अल्हम्दुलिल्लाह याद की हैं। और ये सालों पर मुहित सफ़र है। ये पूरी क्लास के दौरान जो हमने दुआएं याद की हैं, और इन दुआओं का पीडीएफ भी मौजूद है। तो मैंने ये कहा था कि आपकी दुआओं का वाइवा भी होगा, लेकिन उसके लिए फिर हमने ये तय किया था कि जो सूरतुल अनाम के दौरान हमने पढ़ी है ना, सूरतुल अनाम पढ़ते पढ़ते जो दुआएं पढ़ी हैं, तो वो फिर दुआएं होंगी। तो ये तकरीबन 27 दुआएं बनती हैं, 27 दुआएं। तो ये इसका पीडीएफ अलग से आपको इंशाल्लाह दे देंगे। तो इनका अलग से वाइवा, अगर इसकी अलग से पोजीशंस बना के आपको इसके इनामात भी इंशाल्लाह मिलेंगे। ये हो गया। कल इंशाल्लाह हम कुछ लेसन्स रिवाइज कर लेंगे। यानी लेसन्स इस तरह से तो रिवाइज नहीं होंगे, बस इस सूरत के अंदर कौन कौन से मज़ामीन है, टॉपिक्स हैं, बस वो रिवाइज कर लेंगे हम। बाकी आप लोग रिकॉर्डिंग सुन लें। दूसरा ये करेंगे कि आपके सवालात ले लेंगे इंशाल्लाह। और परसों जुमेरात को जैसे हम दुआ पढ़ते हैं, एक दुआ भी पढ़ेंगे, और साथ में सिस्टर जुनैरा असलम का एक सेशन रखा है इंशाल्लाह, क्राउन, हिजाब इज़ माई क्राउन, हया इज़ माई क्राउन, इस टॉपिक पे शायद। तो वो आपने अटेंड करना है इंशाल्लाह। और हर किसी बहन ने एक एक और तालिबा को इसमें ऐड करवाना। आपको पता है ये पेड क्लास नहीं है, कोई फीस फीस किसी मरहले पर हम आपसे नहीं लेते। तो आप भी कम अज़ कम कोशिश करें कि और बहनों को इनवाइट करें। तो मंडे से इंशाल्लाह सूरतुल आराफ हम पढ़ेंगे। तो आपने उससे पहले पहले जो फ्लायर वगैरह बनेगा, या जैसे भी जो भी तरीका हम तय करेंगे इंशाल्लाह, आपने कोशिश करनी है कि कम अज़ कम एक बहन, कभी 70 बहनें मौजूद हैं, तो 140 तो होनी चाहिए सूरह अल आराफ के आगाज़ में। इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूँ कि हम जूम जूम भी उसका पेड वर्जन ले लेते हैं, ताकि सब आसानी से क्लास ले लें। तो इंशाल्लाह ये चीज़ें मेरी तरफ से थी। अभी हम दुआ करते हैं, बारकल्लाहु फीकुम, जज़ाकुमुल्लाह खैर। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व लिअज़ीमि सुल्तानिक। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्द, युहयी व युमीतु व हुवा हय्युल ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना अज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा जालिल कुरान अल अज़ीम रबिया क़ुलूबिना व नूर सुदूरिना व जिला अहज़ानिना व ज़हाब हुमूमिना व गुमूमिना बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा ला तदअ लना फ़ी मक़ामिना हाज़ा ज़ंबन इल्ला गफ़रता वला हम्मन इल्ला फ़र्रजता वला करबन इल्ला नफ़्फ़सता वला दीनन इल्ला क़ज़ैता वला ضالن इल्ला हदैता वला शाबन इल्ला असलहता वला मरीज़न इल्ला शफ़ैता वला मैतन इल्ला रहिमता वला हाजतम मिन हवाइज दुनिया वल आखिरा हिय लक रिदन वलना फ़ीहा सलाह इल्ला क़ज़ैतहा व यस्सरतहा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार।
اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم لا تخزنا يوم القيامة، يوم الحسرة والندامة. اللهم آنس وحشتنا في القبور، وآمنا يوم العرض والنشور، يا عزيز يا غفور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاکم اللہ خیر آپ سب کا، بارک اللہ فیکم. ابھی کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے، پھر ہم ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. چلیں ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.